अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा व कूनू मअस सादिक़ीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद पाक मोहब्बत के साथ सभी हज़रात पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व अहलि बैतिहि व इत्रतिहि अजमाइन। इंतहाई इज़्ज़त व तकरीम के लायक ज़ीनत बज़म सादात व उलमा मोहतरम मुकर्रम मेहमानाने ज़ीवकार, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की फ़ज़ल व तौफ़ीक से हम सब आज की सालाना उर्स मुबारक की नशिस्त में हाज़री का शर्फ हासिल कर रहे हैं, जो कि पीर तरीक़त रहबरे राहे रुश्द व हिदायत सुल्तानुल औलिया इमामुल अस्फ़िया सैयदुल अस्ख़िया हज़रत पीर सैयद इनायत हुसैन शाह साहिब रहमतुल्लाह ताला अलैह आपकी बारगाह में ख़िराज अक़ीदत पेश किया जा रहा है। और ये बनज़र करम है सूफ़ी बासफ़ा इमामुल वासिलीन हुज्जतुल कामिलीन हज़रत साहबज़ादा पीर सैयद नक़ीबुल्लाह शाह साहिब रहमतुल्लाह ताला अलैह और बफ़ैज़ान नज़र है हुज़ूर सैयदी नासिरुल औलिया हज़रत पीर तरीक़त रहबरे राह रुश्द व हिदायत सूफ़ी बासफ़ा पीर सैयद नासिर हुसैन शाह साहिब रहमतुल्लाह ताला अलैह व दीगर जितने इस ख़ानदान के ख्वाजगान हैं, उन सब की बारगाहों में मेरी दुआ है खल्लाक़ आलम जुमला कामिलीन के दरजात को बुलंदियां अता फरमाए और जुमला हम जितने भी उनके मुहिब्बीन में हैं, हम सबको उन पाकों का सदका अल्लाह करीम बरक़ात कसीरा अता फरमाए। आज की ये खूबसूरत नशिस्त जिनकी ज़ेर सदारत ये जारी व सारी है, पीर तरीक़त रहबरे राहे रुश्द व हिदायत हमारे निहायत ही मुखलिस बल्कि अखलस भाई और दोस्त इंटरनेशनल आलमी मुबल्लिग़ इस्लाम सफ़ीर तसव्वुफ़ हज़रत साहबज़ादा डॉक्टर मोहम्मद अरशद शाह साहिब नक़ीबी अल अज़हरी दामा इक़बालुहु आपकी ज़ात अक़दस है, आपके वालिद गिरामी समेत जुमला आपके बरादरान व शहज़ादगान वो जितने भी यहाँ तशरीफ़ फरमा है, मैं सबके लिए दुआगो हूँ अल्लाह ताला इन सब को सेहत व सलामती के साथ आप सब के सरों पर इनका साया दराज फरमाए। बिलखुसूस डॉक्टर साहब को अल्लाह ताला दराज़ी उम्र बिलखैर अता फरमाए और आपके बिलखुसूस मुरीदीन और बिलउमूम तमाम अहले सुन्नत पर आपका साया दराज फरमाए। गिरामी कदर हज़रात, स्टेज की जीनत आप चमकती जबीनों वाले उलमा मुलाहिजा फरमा रहे हैं। बिलखुसूस खतीबुल असर हमारे मुखलिस और मुशफ़िक और मेहरबान भाई हज़रत अल्लामा मौलाना पीर मोहम्मद हामिद सरफराज साहिब रज़वी दामा इक़बालुहु, खुसूसी खिताब आपका है, चंद मारूज़ात मेरी भी हैं, इसलिए मैं कुछ गुजारिशात करूंगा, फिर हम मिल के हजरत का खिताब समात करेंगे। अल्लाह करीम आपकी जिंदगानी में भी बरक़ात अता फरमाए। मेरे यमीनो यसार कसीर तादाद में उलमा व सादात हैं, मैं इन सब के लिए दुआगो हूँ, अल्लाह करीम इन सब को आज की इस नशिस्त की खुसूसी बरक़ात नसीब फरमाए। एक हदीस शरीफ से मैं गुफ्तगू का आगाज करता हूँ। हुज़ूर नबी रहमत शफ़ी उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इरशाद फरमाया, सल्लू अलैया वज्तहिदू फिद्दुआ, फरमा लोगों मेरी जात पर दुरूद पाक पढ़ा करो और उसके बाद जरा दिल जमई के साथ दुआ किया करो, अल्लाह तुम्हारी दुआ कबूल फरमाएगा। इस वास्ते जब भी दुरूद पाक पढ़ें तो उसके बाद दुआ जरूर मांगा करें। ये कबूलियत दुआ के जो चांसेस हैं उनमें ज्यादा तर दुरूद पाक पढ़ने के बाद जो दुआ की जाए वो ज्यादा कबूल होने के चांस होते हैं। अब आइए, जो मैंने आयत तय्यबा पढ़ी है और जिस निस्बत से हमारी ये आज की बज़म सजी है, उस हवाले से चंद गुजारिशात आपकी खिदमत में अर्ज करूं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद बुरहान रशीद में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, ए ईमान वालो तकवा इख्तियार करो, वकूनू मअस सादिक़ीन, और सच्चे लोगों के साथ हो जाओ। सबसे पहले लफ्ज़ ईमान है और दूसरे नंबर पर तकवा है और तीसरे पर है मइयते सादिक़ीन। ईमान अकीदे को कहते हैं। जिस दौरे पुरफितन से मैं और आप गुजर रहे हैं, इसमें ईमान और अकीदे को बचाना बड़ा जरूरी है। ईमान और अकीदा ये मुतरादिफुल माना चीजें हैं और इनको समझना बहुत जरूरी है। और ये भी याद रखें, उलमा की जुबान में इस अकीदे को असल कहते हैं,
یعنی ایک ہوتا ہے اصول، ایک ہوتی ہے فروع. تو اس کو اصول کی دنیا میں شمار کیا جاتا ہے جن کا تعلق عقائد کے ساتھ ہوتا ہے. اور اصول اصل سے ہے، اصل بنیاد اور جڑ کو کہتے ہیں، یعنی وہ چیزیں جن پر ہمارے ایمان کی بنیاد ہے ان کو اصول کہا جاتا ہے. اور اس کو عقیدہ اس لیے کہتے ہیں کہ عقیدہ ہے مضبوطی سے. عقیدہ اور جو اصل ہوتی ہے، جو جڑ ہوتی ہے، جو بنیاد ہوتی ہے، وہ جب مضبوط ہو تو باقی تمام تر معاملات بھی صحیح رہتے ہیں. اور جب جڑ ہی مضبوط نہ ہو تو کوئی معاملہ بھی ثابت و قائم نہیں رہ سکتا. تو اسی واسطے عقیدے کو عقیدہ کہتے ہی اس لیے ہے کہ اس لفظ کے اندر بنیادی طور پر اور جو مقصودی و مطلوبی معنی پایا جاتا ہے وہ ہے پکا اور مضبوط ہونے والا. عقیدہ ہوتا ہی مضبوط ہے. اور یہاں دو باتیں اور سن لیں. جو عقیدہ ہوتا ہے یہ نہ بدل سکتا ہے نہ نیا آ سکتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ عقیدہ ثابت ہوتا ہے قرآن سے. تو جیسے قرآن نہیں بدل سکتا ویسے عقیدہ بھی نہیں بدل سکتا. سمجھ آ رہی ہے؟ اور جیسے قرآن میں تبدیلی نہیں ہو سکتی ویسے ہی عقیدے میں بھی تبدیلی نہیں ہو سکتی. تو اس واسطے جو عقائد ہوتے ہیں علماء فرماتی ہیں یہ 1400 سال سے طے شدہ ہیں. اس کے اندر نہ کوئی کمی کر سکتا ہے نہ زیادتی کر سکتا ہے. یہ یاد رکھ لیجیے. اور یہ جو آستانہ کرم جس سے آپ وابستہ ہیں، یہاں عمل کی بات ہو تو وہ بھی کھل کے ہوتی ہے اور عقیدے کی بات ہو تو وہ بھی کھل کے ہوتی ہے. اور یہاں پر ڈاکٹر صاحب سے ہم سنتے رہتے ہیں، یہ فرماتے ہیں کہ جو صوفی ہوتا ہے نا وہ بے حمیت نہیں ہوتا. اگر یعنی اس کا جو نفس ہوتا ہے اگر وہ تھوڑا سا غافل ہو جائے وہ تو اپنے نفس کا مخالف ہو جاتا ہے. باقی بادہ معلوم کی کیا ضرورت ہے یہاں پر. سمجھ آ رہی ہے؟ تو اس واسطے صوفیوں کے جو ڈیرے ہیں ان کو یہ نہ سمجھا کرو کہ شاید یہاں عقیدے اور عمل کا پیغام نہ ہوگا، چونکہ جو صوفی ہوتا ہے وہی آپ کو عقیدے پر بھی مضبوط کر سکتا ہے اور ایک عمل کی دنیا میں بھی آپ کو مضبوط کر سکتا ہے. تو اس واسطے آمنو عقیدہ ہے اور عقیدہ پہلے ہے اور یہ چینج نہیں ہوتا، بدل نہیں سکتا. اس کا مضبوط ہونا بھی ضروری ہے اور اسی واسطے اس کو اصول کہا جاتا ہے. اور یہاں پر نا ایک ذہن میں سوال آتا ہے اور وہ یہ ہے کہ جب مسلمان ہونا ہی کافی ہے، آمن و ایمان والا ہی ہونا کافی ہے، تو پھر ہمیں اہل سنت کیوں کہا جاتا ہے؟ اور یہ آج کل مارکیٹ میں بولا بھی جاتا ہے کہ پھر ہم تو مسلمان ہی کافی ہیں، تو پھر یہ سنی کیا ہوتا ہے؟ یہ آپ سنتے رہتے ہیں نا. تو آئیے ذرا اس پر بھی تھوڑا سا میں بیک گراؤنڈ اور پس منظر بتا دوں تاکہ یہ بھی آج خلش دور ہو سکے. ویسے تو اس پر سیر اصل گفتگو ہو سکتی ہے لیکن اس طالب علم کے جو ذہن میں ہے وہ سن لیجئے، فائدہ ہوگا. اصل وجہ یہ تھی کہ قرون اولا میں جتنے لوگ تھے وہ سارے مسلمان ہی کہلاتے تھے. یاد رکھ لیجئے وہ سارے مسلمان کہلاتے تھے. اس کے بعد دو چیزیں منظر عام پر آئیں. ایک کو کہا جاتا تھا رافضی اور دوسرے کو کہا جاتا تھا خارجی. ان کی موٹی نشانی یہ ہے، رافضی وہ ہوتے تھے کہ جو اہل بیت کی بڑی شان بیان کرتے تھے لیکن صحابہ کرام علیہم رضوان ان کے ساتھ بغض اور دشمنی رکھتے تھے، اور اہل بیت کی بھی وہ شان بیان کرتے تھے جو ان کی اصل شان نہیں تھی. سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ وہ مبالغہ کرتے تھے، وہ غلوب کرتے تھے. اور غلوب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی کو وہ حق دینا جو اس کا نہ ہو. جیسے حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام کو انہوں نے، جو عیسائی تھے، انہوں نے اللہ کا بیٹا کہہ دیا، معاذ اللہ استغفر اللہ. تو یہ غلوب ہے، ان کا وہ حق نہیں تھا لیکن لوگوں نے جب دیا تو فارغ ہو گئے. اسی طرح اہل بیت کی وہ شان بیان کرنا کہ جو ان کے منصب کے مطابق ہی نہیں ہے، اس کو غلوب کہتے ہیں. اور وہ ادھر تو جاتے تھے لیکن صحابہ کرام کی گستاخی کرتے تھے. ان کو کہا جاتا ہے رافضی. رف سے ہے، اس کا معنی بہت زیادہ گہرائی میں چلے جانا اور ایک بات کے پیچھے ہی بھاگ نکلنا. دوسرے تھے خارجی. یہ خارجی کیا کرتے تھے؟ ان کی دو نشانیاں تھی. موٹی نشانی یہ تھی کہ یہ قرآن مجید اور حدیث کا جو مفہوم تھا، جو مطلب تھا، وہ اپنی سمجھ اور اپنی رائے اور اپنی سمجھ کے مطابق لوگوں کو سمجھاتے تھے، جبکہ جو قرآن اس میں تفسیر بالرائے چلتی ہی نہیں. قرآن ہو یا حدیث ہو، اس کی جب بھی وضاحت بیان کی جائے گی تو وہ ہوگی جو مراد قرآن کے مطابق ہو یا مراد حدیث کے مطابق ہو. اسی واسطے بزرگوں نے اس بات کو لکھا ہے اور بالخصوص حضرت سیدی و سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرماتے ہیں، یہ ڈاکٹر صاحب اکثر بیان کرتے ہیں،
فرمایا کہ اصل علم یہ نہیں ہے کہ تم یہ کہو کہ جناب جو بات میں بیان کر رہا ہوں یہ تم نے کبھی نہیں سنی ہوگی، جو میں بیان کر رہا ہوں کسی کتاب میں نہیں ہے. اور معذرت کے ساتھ اگر کوئی ایسا کہے نا تو سمجھ لو کہ کوئی رولا بڑوں ہے. یہ بھی میں آپ وہ بات بیان کرو جو کسی نے پڑھی ہو، وہ بیان کرو جو کسی کتاب میں موجود ہو. تو وہ کالا علم بیان ہی کیوں کرتے ہو جو بعد میں ملے ہی نہ؟ توجہ نہیں فرما رہے آپ حضرات. یہ پہلی بات. دوسری بات یہ، امام جعفر صادق کہتے ہیں اصل علم یہ نہیں ہے کہ تم یہ کہو کہ جو میں بیان کر رہا ہوں تم نے کبھی نہ سنا ہوگا. فرماتے ہیں اصل علم یہ ہے کہ جو تم بیان کرو نا وہ تم نے بھی وہی بیان کیا ہو، تمہارے استاد نے بھی، تمہارے پیر نے بھی، یہاں تک کہ پیروں کے پیر دستگیر نے بھی اور مولا علی نے بھی اور خلفائے راشدین میں بھی اور خود نبی نے بھی وہی بیان کیا. اصل علم یہ ہے جو تمہیں ایک لڑی کے ساتھ پرو دے، تو جو تمہیں ان سے ممتاز کرے، جدا کرے، الگ کرے، تو یہ الگ ہونا ہی تو تفرقہ ہے اور یہی منع ہے. جو قرآن کی آیت ہے اس کی تفسیر وہ بیان کرو جو 1400 سالہ امت نے بیان فرمائی، تو پھر یہ امت ایک جگہ جمع ہو سکتی ہے. جب کہتے ہیں میں یہ کہتا ہوں، بھئی آپ کون ہیں، آپ کی کیا حیثیت ہے؟ تو اس واسطے ہمیں سمجھنا چاہیے کہ جو خارجی ہوتے ہیں وہ اپنی مرضی کے مطابق قرآن مجید کا مفہوم نکالتے ہیں. اور دوسری ان کی نشانی کیا ہوتی ہے خارجیوں کی کہ وہ صحابہ کرام کا نام تو بڑے شوق سے لیتے ہیں، جب اہل بیت کی باری آئے تو ان کی ماں مر جاتی ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ موٹی نشانی بتا رہا ہوں. اچھا یہ دو چلتے رہے، سب کو پتا تھا کہ یہ رافضی، یہ خارجی، ان کا نام آ گیا. اب ادھر دیکھیں میری طرف، تین چیزیں آ گئی نا، ایک تھے مسلمان اور ایک تھے رافضی، ایک تھے خارجی. اس کا مطلب یہ پارٹیشن ہو چکی تھی، اس بات کو سمجھیں. اچھا بعد میں جو مسلمان کہلانے والے تھے ان میں پھر تین فرقے نمودار ہوئے. ایک کا نام تھا معتزلہ، دوسرے کا نام تھا جبریہ، تیسرے کا نام تھا قدریہ. انہوں نے بھی قرآن مجید، برہان رشید اور وہ ضروری مسائل جس پر صحابہ اور اہل بیت اور تابعین اور تبع تابعین جمع تھے، متفق تھے، ان مفاہیم کو بدلنا جب چاہا تو پھر ان کا رد کیا امام ابو الحسن اشعری رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے، اور امام ابو منصور ماتوریدی رحمت اللہ علیہ آپ نے. اور ان کا ایسا رد کیا کہ ہر مجمع میں، ہر جمعے کے خطبے میں، ہر عید کے خطبے میں، ہر اجتماع میں بتایا کہ مسلمان یہ بھی کہلاتے ہیں لیکن انہوں نے قرآن مجید کے مفاہیم کو بدلا ہے، لہذا یہ جبریہ ہے، یہ قدریہ ہے، یہ معتزلہ ہے، ان کا مسلمانیت سے تعلق نہیں. تو کہا پھر فرق کیا ہے؟ کہا ہم ہیں اہل السنہ و جماعت اور یہ ہے جبریہ کی. یہ اس وقت یہ اہل السنہ و جماعت نام رکھا گیا تھا. ویسے اگر احادیث پڑھی جائے نا تو یوم تبیض وجوہ و تسود وجوہ، اس کے اندر لکھا ہوا ہے قیامت والے دن کس کا چہرہ کالا اور کس کا نورانی ہوگا. فرمایا تبیض وجوہ اہل سنت والجماعت، قیامت والے دن جن کا چہرہ نورانی ہوگا وہ اہل سنت و جماعت ہوں گے. یہ الگ مسئلہ ہے کہ آج بھی اہل سنت کے چہرے ہی خوبصورت ہیں. یہ 4 سال پہلے میں کراچی میں تھا تو ایک بندے نے مجھ سے سوال کیا تو اس نے کہا جی کیا نشانی بڑی موٹی سی کیا ہے کہ ہم اہل سنت حق پر ہیں؟ میں نے کہا باقی جتنے مذہب ہیں ان لوگوں کے آپ 15 مولویوں کی تصویریں لے لیں اور 15 اہل سنت کی مولویوں کی تصویریں لے لیں اور سامنے رکھ کے دیکھنا کیڑے سونے نے کہندا جی چانن ہو. اور اس کے بعد یہ فیس بک پر بھی چلتا رہا تھا بابا جی یہ کراچی. میں نے کہا میں نے اور دا نہیں پتا، کم از کم تیری آنکھیں فرق ضرور کر لیں گی. تو اس نے بعد میں کہا یار جب میں نے دیکھا تو کسی دی آنکھ کانی تو کسی دا دانت باہر نکلا، کسی دا منہ ہے کو کالا دوں ہے، اور ادھر ایک سے ایک بڑھ کر. میں نے کہا جو مصطفیٰ کو نور مانتے ہیں چہروں پہ بھی نور ہوتا ہے. سمجھ آ رہی میری بات کی؟ تو یہ اس وقت لفظ اہل السنہ والجماعت ہے. اور یہ کہاں سے آیا؟ امام ابو الحسن اشعری اور امام ابو منصور ماتوریدی ان دونوں نے جب عقائد کی وضاحت کی اور بتایا کہ جو اس سے دائیں بائیں ہوگا وہ کبھی اس راستے پر ہے. اس کا نام کیا ہے؟ اہل السنہ و جماعت. کہاں سے آیا؟ فرمایا نبی پاک سے پوچھا گیا تھا کون سے لوگ صحیح ہوں گے تو فرمایا ما انا علیہ و اصحابی، جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. ما انا علیہ اس سے مراد اہل سنت ہے، اصحابی سے مراد جماعت صحابہ ہے. جب ان کو ملایا تو اہل السنہ والجماعت نکلا کہ اہل سنہ والجماعت وہ ہیں جو نبی والے بھی ہیں اور صحابہ والے بھی ہیں. اصل اس کا ترجمہ یہ کوئی نئی شے نہیں ہے. یہ جو دین میں نئے آئے تھے نا جبریہ قدریہ، جنہوں نے تقدیر کے بارے میں اختلاف کیا، جنہوں نے نبی پاک کی شفاعت کے بارے میں اختلاف کیا، تو ان کو باہر نکال
डाल फेंका और कहा कि अहले सुन्ना वो हैं जिनका ये अकीदा है। पहले थे मुसलमान, फिर आ गए दो टोले और उनको राफजी और खारजी कहा गया। फिर जब मुसलमानों में बिगाड़ पैदा हुआ तो जिब्रिया, किदरिया, मोतजिला जुदा हो गए और एक निशान आ गया अहले सुन्नत वल जमात। फिर आगे चलिए, दौर आ गया हजरत इमाम आजम अबू हनीफा का। तवज्जो नहीं फरक, थोड़ा बैकग्राउंड सुने ना कि ये लफ्ज क्या है। तो उस वक्त भी लोग कहते थे कि हम मुसलमान हैं। हम मुसलमान हैं, पर बताओ अहले सुन्नत हो मुसलमान या बेलगामे हो? ये असल मतलब है। हम बेलगामे नहीं हैं, हमारा एक शजरा है, हम उसके मुताबिक अपनी बात कर सकते हैं, हम अपनी राय का दखल नहीं दाखिल कर सकते। जब इमाम आजम अबू हनीफा का दौर आया तो उस वक्त भी थोड़ा गड़बड़ होने लगी कि कई बंदे अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं, लेकिन वो कहते थे कि मौजे के ऊपर किसी किस्म का मसा नहीं हो सकता, जबकि मौजों के ऊपर मसा हो सकता था। अच्छा, कई थे कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके 4 यारों में से 2 से मोहब्बत नहीं करते थे, और कई ऐसे थे कि जो 2 को अफजल नहीं मानते थे। तो इमाम आजम ने उस वक्त फिर फरमाया कि सच्चे अहले सुन्नत ही हैं, लेकिन अहले सुन्नत की भी अब निशानी की जरूरत है। तो इमाम आजम से पूछा गया क्या निशानी है? आपने फरमाया तफदीलु शेखैन, सुन्नी वो होता है जो अबू बकर और उमर को सबसे अफजल जाने। अब ये ऐसा ऐसा बात खोल रही है ना, हर जमाने में ये फितने उठे, हर आलिम ने अपना फरीजा अदा किया और फरमाया हुब्बुल खतनैन, नबी पाक अलैहिस्सलाम के दोनों दामाद हजरत उस्मान गनी और हमारे किबला दिल काबा जा मौला अली शेर खुदा मुश्किल कुशा, इन दोनों से जो मोहब्बत करे फरमाया वो सुन्नी होगा। आज देख लो, यही अहले सुन्नत का निशान है और यही इमाम आजम ने दिया। और फिर फरमाया वमसहुल खुफ़ैन, फरमाया जो अपने मस्से पर मौजे के जवाज का फतवा दे वो सुन्नी है, जो इख्तलाफ करे वो सुन्नी। अच्छा, ये तीसरा दौर था हजरत इमाम आजम, यानी तीसरा राउंड आप इसको कह ले, ये इमाम आजम ने फरमाया। अच्छा, कुछ बंदे हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला आपके पास गए, अल कौल बदी अल्लामा सखावी की पढ़ के देखे, उनसे चल के पूछा कि अहले सुन्नत की कोई मोटी सी निशानी बता दें। तो जो आपने बताई आप सबका चेहरा खिल उठेगा। फरमाया कसरतुस सलाति अलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आगे जो लफ्ज है फरमाया अलामत अहले सुन्नत वल जमा, सुन्नी होने की निशानी ये है कि वो हर वक्त मुस्तफा की जात में दरूद व सलाम पढ़ते रहे। अच्छा जनाबे मन जज़ाकल्लाह, ये काम चलता रहा। पहले थे मुसलमान, जब बिगाड़ पैदा हुआ तो राफजी और खारजी अलग, मुसलमान अलग। जब फिर बिगाड़ पैदा हुआ, जिब्रिया, किदरिया, मोतजिला आए, तो अहले सुन्ना का नाम आ गया कि मुसलमानों में से जो अहले सुन्ना व जमात होंगे, और फिर उनकी निशानी दरूद व सलाम पढ़ना। बोलो ना यार। अच्छा, फिर उनकी निशानी हजरत अबू बकर उमर को अफजल जानेंगे और बाकी 2 यारों से मोहब्बत फरमाएंगे, ये इमाम आजम। अच्छा, फिर एक वक्त चलता रहा, ये वक्त चलते चलते जो जो बीच में खराबी आती थी उलमा उसकी निशानदेही करते, लेकिन जब आया ना इमाम अहमद रजा का दौर, पिछली गल, जब आया इमाम अहमद रजा का दौर, तो जो अपने आप को अहले सुन्नत कहलवाने वाले थे उन्होंने मुअतक़दात अहले सुन्नत व जमा, बिलखुसूस आका करीम अलैहिस्सलाम की शान अक़दस, शान इल्म गैब, शान नूरानियत, शान इख्तियार, शान हाज़िर व नाज़िर, सहाबा किराम के मरातिब, अहले बैत के मरातिब, जब इसमें डंडी मारने की कोशिश की तो इमाम अहमद रजा इल्म का दुर्रा लेके उठे। समझ आइए, 4 दांगे आलम में आपने खुतूत लिखकर सारे उलमा को मुतनब्बे किया कि ये सहारनपुर और थाना के रहने वाले लोग हैं जो डंडी मार रहे हैं। बार बार खत लिखा, उनको समझाया और फिर मौका दिया कि सफाई पेश करो, वरना शरीयत का कलम तुम पे चलेगा। समझ आ रही है? क्या शर्क है, क्या गर्ब है। हर तरफ आला हज़रत साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बताया कि ये अपने आप को अहले सुन्नत कहते हैं, लेकिन अकीदा बदल गया अपने बुजुर्गों से। नबी पाक अलैहिस्सलाम की शान में तनकीस कर रहे हैं। तो फिर इमाम अहले सुन्नत ने जब इन सब को वाज़े किया और इनके ऊपर जब हुस्सामुल हरमैन की सूरत में किताब छपी, फतवा लग गया, क्या अरब के उलमा, क्या अजम के, जब उन्होंने साइन किए तो वहां पर अहले सुन्नत में छुपे हुए लोग वो भी नंगे हो गए। और उस वक्त सच्चे अहले सुन्नत का निशान लफ्ज़े बरेलवी के साथ हुआ। इस वास्ते भागना नहीं चाहिए लफ्ज़ बरेलवी के साथ है, एडा भी माड़ा नहीं।
یہ تو ہمیں واضح کر رہا ہے ہیں ہم اہل سنہ، لیکن اہل سنہ تو باقی بھی سب کہتے ہیں. اب جو مرزا جیلمی ہے وہ بھی کہتا ہے اصلی اہل سنہ میں ہوں. میں نے کہا مرزا کل تک تو یہ کہتا تھا کہ میں مسلمان ہوں، نہ میں بابی تے نہ میں بابی تے ہوں اہل سنہ کیوں؟ اس کا مطلب ہے اس لفظ میں کوئی طاقت ہے کہ اب تو کہتا اصلی اہل سنت میں کہا بلے اصلی اہل سنت ہیں جو لوگ کے نہیں باندھے. سمجھ آئیے، ایک کمرے کی حد تک محدود نہیں رہتے. جو حق ہوتا ہے وہ باہر نکل کے پیغام دیا جاتا ہے. چھپ پر اپنے یہ دعویٰ کر لینا یہ بہت آسان ہے، لیکن جو مسئلہ آپ کی خدمت میں سمجھا رہا ہوں وہ یہ ہے میرے بھائی، یہ اہل السنہ اس کو کہتے ہیں، اور اس پر جو قائم رہے گا وہ اصل مسلمان ہوگا. ہر دور میں فتنے آتے رہے، رافضی الگ، خارجی الگ، جبریہ الگ، قدریہ الگ، توجہ ہے نا، معتزلہ الگ. صحیح کون ہے؟ اہل السنہ. جو درود و سلام نہیں پڑھتے الگ، اہل السنہ صحیح ہیں. جو ابو بکر عمر سے محبت نہیں کرتے الگ، کیوں؟ اہل السنہ کھڑے ہیں. جو حضرت عثمان علی سے محبت نہیں کرتے سائیڈ پہ، کیوں؟ اہل السنہ کھڑے ہیں. اور پھر جو آقا کریم علیہ السلام کی شان نہیں مانتے، میلاد نہیں مانتے، جلوس نہیں مانتے، قیام نہیں مانتے، تقبیل الابہامین کا عقیدہ نہیں رکھتے، اور آقا کریم علیہ السلام کے شان علم، شان اختیار، شان حاضر و ناظر، شان نور و بشر جو اس کو نہیں مانتے وہ الگ. کیوں؟ سامنے اہل سنہ و جماعت کھڑے ہیں. تو بات یہ نہیں ہے کہ وہ بھی کلمہ پڑھتے وہ بھی تو سب کو مسلمان کہو، نہیں. رافضی بھی پڑھتے تھے، خارجی بھی پڑھتے تھے. کیوں الگ ہوئے؟ اپنیاں عادتاں تو نہیں توجہ فرما رہے. اور اہل سنہ کیوں ایک راستے پر ہیں کہ یہ وہ ہیں جن کا شجرہ مصطفیٰ کی چوکھٹ کی خیرات لے کے آتا ہے. ہم کوئی اپنی بات نہیں کر سکتے. اور میں اس پر آپ کو ایک حدیث سنا دوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ لوگ ڈنڈی کہاں سے مارتے ہیں. سناؤں ایک حدیث اگر آپ جاگ رہے تو. دیکھیے یہ مرزا جیلمی بھی یہی باتیں کرتا ہے اور بڑی بک بک کرتا ہے، لیکن ہون تو جی میں دی بکری بیٹھی ہے نا، قسم خدا کی جتنا یہ ذلیل ہوا ہے. اور رمضان میں یقین سارے کہتے ہیں ساڈا استاد ہی کوئی نہیں. میں کہا شکر کرو یہ استاد مار کر نہیں توڑا کہنا سی ساڈا شاگرد ہی کوئی نہیں. یہ بھی میں آپ دیکھیں نا، ہم سوچتے تھے کہ یار یہ اتنا اللہ کے ولیوں کو بھونکتا ہے تو کیا وجہ ہے کہ یہ جناب بھونکتا ہی چلا جا رہا ہے. من عادی لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب، یہ آ گیا اس کا اظہار. وہی جو کل تک اس کے مداح تھے آج کہتے ہیں یہ بدتمیز ہے، یہ بے حیا ہے، اس کو بولنے کی تمیز نہیں ہے، یہ تو سطحی علم رکھتا ہے، یہ تو پاگل ہے، یہ تو مجنوں ہے، اور اس کو بند دو، اس کی عرصے بند کر دو. میں کیا ہوں سمجھ آئی ہے؟ یہی تو ہم کہہ رہے تھے. لیکن میرا رب کتنا رحیم ہے، پہلے انہی کے ذریعے تعریفیں کروائیں، اب انہی کے ذریعے اللہ اس کو ذلیل بھی کر رہا ہے. سمجھ آ رہی میری بات کی؟ چلا تھا بزرگوں کی دکانیں بند کرنے، ہیں سائیاں اپنے بلڈوزر چوک کے دے اتے چڑھا دیتے. میں نے کہا بس ہن راج لے آئی، راضی ہیں یا ہور؟ سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ ہم اپنے تائیں اپنے انداز سے رد کرتے تھے، لیکن اب تو پورا میدان میں گراؤنڈ میں سارے بندے، ہر بندہ اس کا خلاف ہے. اور انشاءاللہ جو ذلت اس نے دیکھنی ابھی تو کچھ بھی نہیں. ابتدا عشق ہے روتا ہے کیا، آگے آگے دیکھ ہوتا ہے کیا. سمجھ آ رہی ہے؟ اب حدیث پاک ہے اور یہ صحاح میں موجود ہے. توجہ ہے تو سناؤں آپ کو حدیث میں، آپ کو تاکہ سمجھ آئے ڈنڈی کہاں سے ماری جاتی ہے. حدیث یہ ہے، نبی پاک نے فرمایا لا تتخذوا قبری عیدا وفی روایت لا تجعلوا قبری عیدا، فرمایا میری قبر کو عیدگاہ نہ بناؤ. اب آپ انٹرنیٹ سرچر بیٹھے آپ کھول کے دیکھیں تو ترجمہ لوگوں نے پتا کیا کیا ہے؟ نبی پاک نے فرمایا میری قبر پہ میلہ نہ لگانا. اور میں نے کہا بیڑا غرق ہو جائے، میلے کا تو لفظ ہی نہیں ہے. ساڈے سنیے نا تو 5 جاڑے بات سمجھ آؤندی ہے نا، یہاں میلے کا لفظ ہی نہیں ہے مرشد پاک. اور پھر اگلی بات، جب دوسروں نے دیکھا مرزا اینڈ کمرین کا میلہ نہیں رش، نبی پاک نے فرمایا میرے روزے پہ رش نہیں لگانا. میں نے کہا جاہلو یہ کہاں سے، کیسے سطحی علم بھی تمہارے پاس نہیں ہے کہ تم اس لفظ کا صحیح ترجمہ کر سکو. حدیث صحیح ہے، کتاب صحیح ہے، نمبر صحیح ہے، متن صحیح ہے، مفہوم بدلا جا رہا. اور یہ اہل سنت کا معیار و شعار نہیں ہے، ہم کسی کو مفہوم نہیں بدلنے دیں گے. اور سنو، میں نے کہا اگر تم یہ کہتے ہو کہ نبی پاک نے فرمایا میرے روضہ اقدس پہ رش نہیں لگانا، یا تم نے یہاں پر آ کے میلہ نہیں لگانا، میں کہا میلے والا تو لفظ ہی کوئی نہیں نا. پہلی گل تو کہنا رش بھی نہیں لانا، اس عید کا یہ مطلب ہے. کہتا دیکھو عیدگاہ میں عید والے دن رش ہوتا ہے نا، تو لہذا رش مراد ہے. بلے آپ ہی سوال تھی آپ ہی جواب. تو یہ کس نے ترجمہ کیا؟
किसने ये मफहूम दिया है? और फिर मेरा छोटा सा सवाल है, अब देख रहा दीवाने कैसे तड़प जाएंगे। अगर नबी पाक के रोजे पर रश नहीं लगाना तो फिर मेरे नबी ने ये क्यों फरमाया मन नज़ारा कब्री वजबत लहू शफाअती? जाएंगे, रश तो लगेगा, रोजा तो देखना है, तो फिर मेरे आका ने ये क्यों फरमाया मन हज्जा फलम यज़ुरनी फक़द जफ़ानी? फरमाया जिसने हज किया और बाद में मुझे मिलने ना आया तो वो बेवफा है। यार 40 लाख बंदा फुल कैपेसिटी हज करता है, चलो 40 को 20 कर दे, 20 को 10 कर दे, 10 लाख बंदा तो मदीने जाएगा ना, बाकी नु कर दे 1 मिनट वास्ते। 10 लाख मदीने जावे तो रास्ता कोई नहीं ना लगना। चुपशाह बन के नहीं बाना, मैं जिंदा लोगों के नाल। और नकीबियो तुहाडा ज़ौक ते बड़ा मशहूर है, और इस आस्थाने दा समझ आ रही है मेरी बात की? हम आपकी मिसाल पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में देते हैं कि ए ओ लोग ने जिन्होंने आखड़ा नहीं पमदा। फ्रंट सीटों वालों इंसाफ करो, कई चुपशाही बने बैठे हो। मैं चुप्पा शामा नू मनदा ही नहीं, मैं उन्ना शामा नू मनना जरा नेज़े ते चढ़ के भी बोलते रह जाते। बात समझो यार, डंडी कहां मारी जा रही है। अब मसला क्या है? नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी कब्र को ईदगाह नहीं बनाना, और यहां तर्जमा क्या करते, राश नहीं लाना। तनु के नहीं आखा है तर्जमा, तर्जमा था। मेरे आका करीम ने फरमाया मन इस्तता अन यमूता बिल मदीनति फलयमुत बिहा, फरमाया जिससे हो सके कि मदीने में मरे, फरमाया मेरे मदीने में मर जाए, क़यामत वाले दिन सबसे पहले शफाअत करके जन्नत में लेके जाऊंगा। ओ यार तू तो जिंदा लोगों को मदीने नहीं जाने दे रहा। मुस्तफा फरमाते हैं मर भी मदीने। हुजूर फरमाते क्यों? चूंकि वहां जो जाएगा वही तो जिएगा। अंडरस्टैंड फरमा रहे हैं मेरी बात? साहब अल्लाह करीम आपको बरकत अता फरमाए। तवज्जो है मेरे भाइयों की? अब नतीजे पर फकीर आपको लेके जा रहा है। अल्लाह करे मेरी जुबान पे आसान हो जाए और जनाब समझने में कामयाब हो जाए, और जरूर होंगे इंशाअल्लाह। फ्रंट सीटों वाले जरा ध्यान रखिएगा, इधर देखो। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया मेरी कब्र को ईदगाह ना बनाना, अब इसका तर्जमा ये नहीं है, और मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि हुजूर ने फरमाया मेरी कब्र पे राशन लगाना, और मेरे कब्र पर जनाब आके तुमने जो मेले वाला लफ्ज है वो यूज हुआ। इसका तर्जमा ये नहीं है, ये माना बदला जा रहा है, ये मफहूम बदला जा रहा है। तो आप कहेंगे अत्तारी साहब फिर इसका तर्जमा है क्या, इसका मफहूम है क्या? इधर देखें मेरी तरफ, मैं पहले आपको बता दूं, दिल में जुमला लगे तो बोलना वरना नहीं, लेकिन है वजद आफरी, और वो ये है 1400 साल उम्मत ने इसका तर्जमा पता क्या किया है? गौर से सुनना जरा। फरमाया जो मेरे आका ने फरमाया मेरी कब्र को ईदगाह न बनाना, इसका एक मतलब ये है कि लोगों ईदगाह में तुम साल में सिर्फ 2 मरतबा जाते हो, बाद में ईदगाह खाली रहती है। मेरी कब्र पर फकत 2 मरतबा जाके मेरी कब्र को खाली न छोड़ना। ईदगाह का हुक्म और है, तुम्हारे नबी की बारगाह का हुक्म और है। यानी इसका यह मफहूम ही नहीं है कि नबी पाक ने फरमाया मेरी कब्र पे राशन न लगाना, बल्कि मेरे आका फरमाया। इसका मतलब ये है, मफहूम ये है, मुराद ये है, मतलूब ये है, मकसूद ये है कि तुम ईदगाह में चल के वापस आ जाते हो, ईदगाह खाली रहती है, मेरे रोजे को खाली ना छोड़ना। इसका ये मतलब है, ये 1400 साल से मतलब नबी पाक दर पे बुला रहे हैं और तू दर से दूर कर। और दूसरा तर्जमा ये मुल्ला अली कारी ने मिरकात में लिखा, ये उससे भी ज्यादा वजद वाली बात है। फरमाया लोगों मेरी कब्र को ईदगाह न समझना। क्या मतलब? फरमाया ईदगाह में तुम 2 मरतबा जाते हो, चूंकि तुम्हारी 2 ही ईदें हैं, फिर तुम जाते नहीं चूंकि तुम्हारी ईद नहीं है। और मेरे रोजे को ईदगाह न समझना कि जब ईद होगी तब जाओगे, तुम जब आओगे तब तुम्हारी ईद होती चली जाएगी। ये मतलब तो समझ आई है? कोई नहीं आई है? हदीस एक है, लेकिन जब मिर्जे जैसा जाहिल बयान करता है पलम्बर, तो वो दर से दूर करता है। और जब उस्तादों से पढ़ा हुआ